अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का व्लॉग होगा मुस्तफ़ा कमाल साहब की जो ऑडियो लीक हुई है, उस लीक और उस लीक के रद्द अमल में जो मुस्तफ़ा कमाल साहब ने बयानिया दिया है उस पे मेरे कुछ मशवरे। उसके अलावा कुछ दोस्त जो हैं यूट्यूब पे गुज़िश्ता एक हफ्ते से ये बात करते आए हैं, एक तबका कि जी क्या अल्ताफ़ और इमरान खान में इख्तिलाफ, और दूसरा अल्ताफ़ और इमरान भाई भाई। इस पे हम बात करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं मुस्तफ़ा कमाल साहब की जो ऑडियो लीक हुई है और उस पर उनका रद्द अमल। मुझे खुशी है कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने उस वीडियो को दुरुस्त कहा है, और उस दुरुस्त कहते हुए उन्होंने सियासी बयान दिया है कि जो उसमें जिक्र हुआ है कि जी 100% उनकी जो सीटें हैं वो जाली हैं, वो पीपल्स पार्टी का बयानिया है। ठीक है, और उनकी सियासी बयान है, उनके तईं दुरुस्त है, मगर उसमें साथ साथ वो इस बात का इजहार करना भूल गए कि उसमें उन्होंने अपनी कसमा पुरसी या जिसका है ना कि बेवकती का भी जिक्र किया है कि नून लीग वाले उनको ज्यादा खातिर में नहीं ला रहे हैं। तो उन्होंने अपने वीलॉग में या अपने पैगाम में ये कहा कि हम पता कर रहे हैं, या मेरे इत्तलात के मुताबिक वो पता कर चुके हैं कि कौन सा राब्ता कमेटी का मेंबर है कि जिसने ये ऑडियो लीक की, और वो ऑडियो जो है वो उन्होंने अपने बानी और उनके आज भी जो कायद हैं, उन राब्ता कमेटी के जो मेंबर हैं, अल्ताफ को लीक की। ठीक है, तो मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि हम तलाश में थे, कुछ ऐसी बात की है कि हमें वो बंदा मिल गया। मैं मुस्तफ़ा कमाल साहब को कुछ मशवरे दूंगा। पहली बात तो जो उन्होंने कहा जी राब्ता कमेटी में एक भेदी मौजूद था, अल्ताफ़ी मौजूद था, लंदन की एमक्यूएम का बंदा था। तो मेरे अजीज मुस्तफ़ा कमाल साहब, आप काश इतने भोले ना होते, काश इतने सीधे ना होते। अरे भाई, आप एक इतनी सख्त तरीन शख्सियत होते हुए कि जो अल्ताफ से मुकम्मल तौर पर टकराव ले चुकी है, अपने सारी जो है जिसको कहते हैं ना कि अपनी सारी जो हैसियत है उसको दाव पे लगा चुकी है, उसके बावजूद आप जिन लोगों में घिरे हुए हैं वो 10, 20, 30, 40 नहीं, 100% अल्ताफी हैं, 100% अल्ताफी हैं। मेरी समझ में नहीं आता कि आपको इसका एहसास क्यों नहीं है। आइए मैं नाम लेकर बताता हूं आपको और सबूत दे के बताता हूं। छोड़ दी जो आपकी लंबी चौड़ी राब्ता कमेटी, इसके नाम मैं नहीं जानता। जिन लोगों में जाती तौर पर जानता हूं मैं उनकी बात कर रहा हूं। जाती से मुराद जिनके साथ मैं उठा बैठा हूं माजी में, उनके किरदार और उनकी गुफ्तार और उनके अंदाज से बता सकता हूं। सबसे पहले फारूक सत्तार अल्ताफी है, बुजदिल, भगोड़ा, मफाद परस्त, खबीस आदमी है। अपनी जात के अलावा इस शख्स को कुछ नहीं चाहिए। ये एमक्यूएम में लगा रहा है, इसने कभी महाजिर कौम का दिफा नहीं किया। इस शख्स ने सिर्फ अपनी पोजीशन की फिक्र की है। लतीफे छोड़ता है, मजाक करता है, बेहुदा छिचोरी हरकतें करता है, जुमलेबाजी करता है, शेर व शायरी करता है। ये इतने अरसे मेंबर असेंबली रहा, वजारतों पे रहा, इसने महाजिर कौम का धेरे का कोई काम नहीं किया। ये पक्का अल्ताफी है। ठीक है, सबूत अभी देता हूं मैं आपको। दूसरा, हैदर अब्बास रिजवी पक्का अल्ताफी है। हैदर अब्बास रिजवी की जो सीट पक्की हुई है, जो वफाकी क्या कहते हैं असेंबली में गए, वजीर बने, ठीक है, ये सब जो चीजें हैं, वजीर तो मेरे ख्याल में नहीं बने लेकिन असेंबली में गए थे। तो ये जो असेंबली में गए वो सफदर अली के कोटे में बने, जिनको बाकरी कहा जाता है, जो उनके ब्रदर लॉ हैं, उनके कोटे पे गए, और वो आज तक अल्ताफ से मुखलिस हैं। ये कैसे मुमकिन है कि सफदर बाकरी अल्ताफ से मुखलिस हो और हैदर अब्बास रिजवी अल्ताफ के खिलाफ हो? ठीक है,
सबूत क्या है? और ऐसे अकेले नहीं है, फैसल सब्जवारी भी, इजहारुल हसन भी, खालिद मकबूल सिद्दीकी भी, ये सब लोग अल्ताफी हैं, सब लोग अल्ताफी हैं। किसी का कोई ड्रामा चल रहा है, किसी का कोई ड्रामा चल रहा है। सबूत सबूत बड़ा सीधा सा है। जिस टीवी एंकर के सामने ये जाते हैं, ये जाके चौराहे पे उस एंकर को घुमाते रहते हैं, मगर अल्ताफ की मजम्मत नहीं करते। मुस्तफा कमाल वाहिद शख्स है, या उसके साथ जो लोग आए हैं पीएसपी छोड़कर, कि जो अल्ताफ की खुलकर मजम्मत कर सकते हैं और पाकिस्तान के वफादार हैं। यह बात मुसल्लिमा है। मगर मसला यह है कि मुस्तफा कमाल साहब को किसी ने गलत डायरेक्शन देकर इस एमक्यूएम पाकिस्तान में भेज दिया। एमक्यूएम पाकिस्तान जो है वो मुस्तफा कमाल और उनके दोस्तों को निकाल दें तो वो एमक्यूएम लंदन ही है और कुछ भी नहीं है। इनका मुस्तकिल काम यही चल रहा है कि किसी तरीके से अल्ताफ की शख्सियत को बरकरार रखा जाए। आप कहते हैं हमने एक बंदा पकड़ लिया, मैं आपको कहता हूं, चैलेंज करता हूं, अगर आपको इतना ही शौक है अल्ताफ के बंदे पकड़ने का, तो कान पकड़कर जिन जिन के मैंने नाम लिए इन सबको कहा जाए कि राब्ता कमेटी में रहने का सिर्फ एक क्राइटेरिया है कि महाजिर कौम मुत्तहदा के गद्दार आजम, पाकिस्तान के गद्दार आजम अल्ताफ की खुलकर मजम्मत की जाए, हलफ लिया जाए कि अल्ताफ की कुरान पे हाथ रखकर मजम्मत की जाए कि अल्ताफ जो है वो मोदी का यार है, पाकिस्तान दुश्मन है, और वो कोई नई ढकी छुपी बात नहीं है, उसके वीलॉग मौजूद हैं। उन वीलॉग की बुनियाद पर ये सारे अल्ताफ की खुलकर मजम्मत करें, और अगर मजम्मत नहीं करते तो इनको इनकी बुनियादी रुकनियत एमक्यूएम पाकिस्तान से खारिज की जाए, और एमक्यूएम पाकिस्तान में सिर्फ वही कारकुन रहे जो अल्ताफ की खुलकर मजम्मत कर सकता है, जिस तरीके से मुस्तफा कमाल मजम्मत करते हैं। फिर आपको अल्ताफी चूहे जो हैं अपनी पार्टी में नजर नहीं आएंगे। ये वो चूहे हैं जो आपका जाल कुतर रहे हैं, जो सियासत आप मेहनत करते हैं उसका जाल ये अल्ताफी चूहे कुतरते हैं। और कुतरने वालों में फैसल सब्जवारी भी शामिल है, इजहारुल हसन भी शामिल है, फारूक सत्तार भी शामिल है, हैदर रिजवी भी शामिल है, खालिद मकबूल सिद्दीकी भी शामिल है। ये सब अल्ताफी चूहे हैं। निकालेंगे इनको? आप नहीं निकाल सकते। इन सबके वो हैं बफर्स हैं, ये खुद डायरेक्ट अल्ताफ से राब्ते में नहीं है, इनका कोई और राब्ता है, और उस राब्ते का भी एक और राब्ता है, और उसका अल्ताफ से राब्ता है। इतने बच्चे मत बनिए आप। अगर आपको अल्ताफियों को निकालना है तो ये हलफ लेना पड़ेगा लाजमी कुरान के ऊपर अल्ताफ की मजम्मत का, और टीवी प्रोग्राम्स में एंकर्स के सामने, बादामी के सामने, खानजादा के सामने, कामरान खान के सामने आकर ये जितने बड़े लीडर हैं अल्ताफ को खुलकर उस पे इल्जाम नहीं धरे, सबूत दें किस तरीके से 18वीं तरमीम के खिलाफ साजिश हुई। क्यों नहीं कर सकते आप, मुझे बताइए। फारूक सत्तार और हैदर रिजवी एंकर्स के सामने आकर बताएं कि 18वीं तरमीम क्यों मंजूर करवाई। चले हम मान लेते हैं कि एमक्यूएम के बगैर भी मंजूर हो जाती, जो कि गलत है कहना, मगर हम मान लेते हैं, मगर ये बताएं कि एमक्यूएम ने उस मनहूस तरमीम की हिमायत क्यों की। अगर मुस्तफा कमाल साहब आप ये करेंगे, आपकी कदर बढ़ेगी हम जैसे मुखलिस महाजिरों में, और हम जैसे मुखलिस महाजिर बहुत बड़ी तादाद में। तो आ रही बात समझ में? तो ये आपको जरूरी है कि राब्ता कमेटी से ऐसे घटिया लोगों को, जिसमें सब पूरी 99% राब्ता कमेटी इसको फारिग करें, नए इलेक्शन कराइए, नई मेंबरशिप फॉर्म भरिए, जिसमें अल्ताफ की जो गद्दार वतन है, गद्दार पाकिस्तान है, गद्दार महाजिर है, बेगैरत है, मोदी का यार है, इस्लाम दुश्मन भी है, उस खबीस शख्स की खुली खुली मजम्मत होगी,
تو بندہ ایم کیو ایم پاکستان میں رہے گا، چونکہ آپ نے پی ایس پی اب چھوڑ دی ہے، اب ایم کیو ایم پاکستان کے لیڈر ہیں. اور میں نے بہت پہلے کہا تھا پچھلے سال، مصطفیٰ کمال صاحب میرا ویلاگ جا کے تاریخ پڑھی، ایک ایک بات اللہ کا شکر ہے ندیم رضوی نے جو کہی تھی آپ کے مفاد میں کی تھی، سیاسی مفاد میں کی تھی، ایک ایک بات میری صحیح ثابت ہوئی ہے. میں نے آپ سے کہا تھا کہ خالد مقبول کو فارغ کریں جلد از جلد، نہیں کریں گے آپ نقصان اٹھائیں گے. آپ نے اپنی سیاسی پوزیشن بہت کمزور کر لی ہے، آپ کی سیاسی پوزیشن بہت طاقتور تھی، جتنے بھی آپ کو ووٹ مل رہے تھے وہ سالڈ ووٹ تھے آپ کے. اس الیکشن نہیں تو اگلے الیکشن میں آپ جو ہے ایک کامیاب لیڈر بن کے ابھرتے، مگر ایسا نہیں ہوا. دوسرا میرا مشورہ آپ کو یہ ہے کہ یہ جملہ جو آپ نے کہا ہے نا کہ نون لیگ والوں نے کہا کہ جی پیپلز پارٹی سے کانفیڈینشیل بات ہوئی، ٹھیک ہے، میں آپ سے یہ کہوں گا کہ کھل کر سامنے آئیے. یہ پنجاب کے نسل پرست چودھریوں کی جماعت ہے نون لیگ، اور پیپلز پارٹی سندھ کے نسل پرست وڈیروں کی جماعت ہے. یہ وڈیرے سندھو دیش بنانا چاہتے ہیں اور عملاً بنا چکے ہیں 18ویں ترمیم کے ذریعے، جو آپ کی پارٹی کے ان الطافی چوہوں نے فاروق ستار اور حیدر رضوی نے منظور کروائی. اور یہ نون لیگ کے جو چودھری ہیں یہ گریٹر پنجاب بنانا چاہتے ہیں. تو یہ گریٹر پنجاب اور سندھو دیش بنانے والے آپ کو اچھا سچا پاکستانی سمجھ کر دودھ میں سے، یہ جو دودھ اور یہ چائے جو بنی ہوئی ہے نا، دودھ پتی چائے جو بن رہی ہے، جو بنا کے دی گئی ہے انہیں، اس کو بھی سڑانے والے ہیں. آپ کو اس میں سے مکھی کی طرح نکال کر پھینکنا چاہتے ہیں. میں آپ سے کہتا ہوں پاکستان دشمن نون لیگ، پاکستان دشمن پیپلز پارٹی، ان کے اس سرکل سے باہر آ جائیے. کوئی ضرورت نہیں ہے چکر لگانے کی، ایک بار اپوزیشن میں آ جائیے. محب وطن پاکستانی تحریک انصاف جماعت اسلامی کے ساتھ بیٹھ جائیے. یہ جو سیٹیں آپ کو دی گئی ہیں نا، ان کو الیکشن کمیشن کی دیوار پر زور سے مار دیجئے اور مطالبہ کیجئے کہ اس شہر کراچی میں نہ الیکشن ہوں گے، بلکہ پورے پاکستان میں جو تحریک انصاف تحریک چلا رہی ہے، الائنس بنائیے آپ تحریک انصاف کے ساتھ، جماعت اسلامی کے ساتھ. چاہے آئندہ آپ کو 2 ہی سیٹیں ملیں یا کوئی بھی سیٹ نہ ملے، وہ آپ کا سیاسی مستقبل طے کرے گی. بڑھتا ہوا سنہری مستقبل، چمکتا ہوا مستقبل. ورنہ یہ بھیک میں ملی ہوئی سیٹیں آپ کا سیاسی مستقبل تاریک کر دیں گی. یہ میرا آپ کو مشورہ ہے. اور جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کے ساتھ مل کر وہ مہم چلائیے جو اب تک آپ نے نہیں چلائی. میں پچھلے سال کہہ رہا تھا کہ یہ جو آپ کی جو ترامیم ہے یہ پچھلے سال ہو جاتی ہیں، آپ نے نہیں کی، اب بھی نہیں ہونے والی اگر آپ پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کے اپنے ساتھ نہیں ملائیں گے. آپ کو جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کو اپنے ساتھ ملانا پڑے گا. بلکہ میں تو کہتا ہوں مہاجر قومی موومنٹ کے آفاق احمد صاحب کو اپنے ساتھ ملائیے، شاہی سید کو بھی اپنے ساتھ ملائیے، ای این پی کے سب کا مل کر الائنس بنائیے. جی ڈی اے کو بھی ملائیے، جمعیت علماء اسلام کو بھی ملائیے. ایک بھرپور تحریک پورے پاکستان میں پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر چلائیے. انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے. یہ جو ٹٹ پونجی ہے پاکستان دشمن نون لیگ ہیں، گریٹر پنجاب اور پیپلز پارٹی سندھو دیش، ان سے دور ہونا لازمی ہے آپ کا، بتا رہا ہوں میں آپ کو. اور یہ اسمبلیاں جو ہیں یہ آپ ان میں رہیں یا نہ رہیں یہ چلنے والی نہیں ہے. یہ تو صاف نظر آ رہا ہے، حالات بدلنے والے ہیں. عمران خان کوئی کمزور نہیں ہے. یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ جی عمران خان جو ہے وہ الطاف اور عمران خان بھائی بھائی، یہ الطاف عمران میں اختلاف ہو گیا. ابے کہاں آسمان کہاں زمین، کہاں ہیرا کہیں ایک ٹھیکڑا، وہ بھی ریت کا مٹی کا ڈھیلا ہے الطاف. بزدل، بھگوڑا، خبیث، مفاد پرست، دھوکے باز، ساری غلیظ جو خصوصیات ہیں
کسی میں ہونی نہیں چاہیے وہ الطاف میں موجود ہے. اس نے اپنی قوم کو دھوکہ دیا ہے, اپنے شہیدوں کا خون رائگاں کیا ہے, بزدل 30 سال سے زیادہ ہو گئے بھاگا ہوا ہے. اس کا الطاف عمران خان سے مقابلہ کریں گے؟ روز فوج سے معافیا مانگتا ہے بدبخت, ماشاء اللہ کی دعوت دے چکا, مشرف کی گود میں بیٹھ چکا, ضیاء الحق کی پرورش میں پروان چڑھ چکا. اس کا مقابلہ عمران خان سے کریں گے آپ؟ کیسے بھائی بھائی ہو گئے, کیسے اختلاف ہو گیا؟ یہ پاکستان کا دشمن الطاف, مودی کو دہائیاں دینے والا, پاکستان فوج پہ حملے کرنے کی باتیں کرنے والا ہے کہ نہیں ہے؟ عمران خان نے کب کیا؟ 9 مئی زبردستی لگا دیا گیا, جیسے 12 مئی ایم کیو ایم پہ لگایا گیا. 12 مئی جھوٹ تھا, جھوٹا الزام تھا, ہم مانتے ہیں اس بات کو. کبھی بھی ایم کیو ایم نے پاکستان دشمنی نہیں کی تھی 12 مئی کو, مگر الطاف نے پاکستان دشمنی کی ہے اکیلے لندن سے بیٹھ کر. تو عمران خان پاکستان کا محب ہے, محب وطن ہے. وہ معافی نہیں مانگ رہا, بلکہ اس کا صدر کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں معافی دیتا ہوں, منع کر رہا ہے کہ میں اپنا مقدمہ مجھے سزا دینی ہے, سزا دے دو. یہ الطاف جوتے چاٹنا چاہتا ہے, کسی پیر کو پیسے دے رہا ہے, جعلی پیر کو 1 لاکھ پاؤنڈ. عمران خان یہ کام نہیں کر رہا. عمران خان سزا دو, مجھے جتنی سزا دینی دو, مجھے پھانسی دینی ہے پھانسی دے دو, مگر میں کمپرومائز نہیں کروں گا. یہ ہے عمران خان. یہ سالہ چوڑا ہے الطاف, چوڑا بھنگی ہے, بھنگی. اس بھنگی کا کیا مقابلہ عمران خان سے؟ مقابلہ کرنے چلے, بھائی بھائی اختلاف ہو گیا. الطاف تو جیسے وہ سائیکل سوار نہیں ہوتے ہائی وے کے اوپر یا سڑک پر, جو پیچھے چین پکڑ لیتے ہیں ٹرک کی کہ بھئی انہیں پیڈل نہ مارنے پڑے, منزل تک پہنچ جائے گا ٹرک, یا کچھ راستے کا سفر ہو جائے گا. الطاف منظور پشتین کا ٹرک پکڑ چکا, بلوچوں کا ٹرک پکڑ چکا, سندھیوں کا ٹرک پکڑ چکا, سب نے جوتے مار دیے, چلو بھاگ یہاں سے, تو اس لائق نہیں تجھ پہ اعتبار کریں. جو اپنی قوم کو دھوکہ دے چکا ہو, جس نے اپنی قوم سے کہا ہوگا میں قومیت منظور کراؤں گا, ان کو کہہ دیا مکر تلیر اور جناب وطنی سندھی بن جاؤ, اس دھوکے باز سے پہ کون اعتبار کرے گا؟ میری سمجھ میں بات نہیں آتی. اگر پی ٹی آئی والے اعتبار کرنا چاہتے ہیں تو ان سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں ہے. عمران خان ہیرا ہے, الطاف جو ہے نالی کا کیڑا ہے. ہیرے اور کیڑے میں فرق کرنا, تمیز کرنا سیکھیے. تو بات یہ ہے کہ عمران خان جو ہے, ان کا جو سٹینڈ ہے وہ اس بنتی ہوئی حکومت کو بننے سے پہلے نہ صحیح, بننے کے فوراً بعد نہ صحیح, کچھ عرصے میں ختم کر دے گا. اگلا دور جو آ رہا ہے, یا تو پاکستان کا پورا نظام بدلے گا, اور نظام نہیں بدلتا تو عمران خان واپس آئے گا. عمران خان نے ایسا سٹینڈ لے لیا ہے, یہ گلا سڑا نظام چلنے والا نہیں ہے. تو مصطفیٰ کمال صاحب کو میرا مشورہ ہے, اس گلے سڑے نظام کا حصہ نہ بنے. میں ان کے اندر جو ہوں وہ صلاحیتیں دیکھ چکا ہوں, میں ان صلاحیتوں کو ضائع ہوتے ہوئے دیکھنا نہیں چاہتا. اتنی سی میری بات ہے. اب میں خوشامدی تو ہوں نہیں کہ میں خوشامد کروں, جو غلطی ہوتی ہے وہ نظر آتی ہے اس کی میں تنقید کرتا ہوں. اگر آپ کو تنقید پسند نہیں ہے تو ظاہر سی بات ہے اپنے آپ مجھے اپنا دشمن سمجھ سکتے ہیں, مگر میں آپ کا دشمن نہیں ہوں. میں آپ کا وہ دوست ہوں کہ جو آپ کو برائی میں جب آپ کے حالات خراب ہوں تو درست مشورہ دے گا, جب آپ چڑھتے ہوئے سورج ہوں تب بھی آپ کو درست مشورہ دے گا کہ آپ غروب نہ ہو جائیں. چونکہ مجھے آپ سے یہ امید ہے کہ کراچی کے لیے آپ کی شخصیت میں ایک ایسا پہلو ہے جو کراچی کو فائدہ دے سکتا ہے. جیسے میں حافظ نعیم الرحمان صاحب کی تعریف کرتا ہوں, آپ اور حافظ نعیم الرحمان صاحب, آفاق احمد صاحب, آ رہی بات سمجھ میں, اور میں شاہی سید کو بھی ملانے کو تیار ہوں اس میں, اور پی ٹی آئی کے لوگ اگر سب مل جائیں تو پیپلز پارٹی کی بدماشی دھری کی دھری رہ جائے. اس کراچی کو بچانا ہے, اس قبضے سے کراچی کو بچانا ہے وڈیرا شاہی کی بدماشی سے.
یہ جو نکمے جو افسر جو آ گئے نا پیپلز پارٹی کے تحت، جن کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا، وہ افسری کر رہے ہیں، تباہ کر دیا ہے شہر کراچی کو. ڈکیت پولیس میں بھرتی ہیں، ڈکیت آزاد گھوم رہے ہیں، ڈکیت سیکریٹریٹ میں بھرے پڑے ہیں. یہ آپ اکیلے کام نہیں کر سکتے، کوئی بھی نہیں کر سکتا. جماعت اسلامی کے نعیم الرحمان اکیلے نہیں کر سکتے، اور مصطفیٰ کمال اکیلے نہیں کر سکتے. آپ کو یکجان بننا پڑے گا، یکجان. اور آپ کو کراچی والوں کی مل کر عزت کرنی ہوگی. چاہے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، ان کو مت کہیے کہ یہ غیر مقامی ہے. کوئی غیر مقامی نہیں ہے. پٹھانوں کا پسینہ لگا ہوا ہے شہر کراچی میں. عزت کرنا سیکھیے پٹھانوں کی. پنجابیوں کا سرمایہ لگا ہوا ہے کراچی میں، ان کی عزت کرنا سیکھیے. یہ بند کیجئے بکواس کہ یہ غیر مقامی ہے، غیر مقامی ہے. آپ کو جو ہے سندھ کا نسل پرست جوتے مار رہا ہے پیپلز پارٹی میں بیٹھا ہوا، اور پیپلز پارٹی میں بھی جو مہاجر بیٹھے ہوئے ان کو بھی گالیاں دینا بند کیجئے. وہ ہمارے بھائی ہیں، مجبور ہیں بیچارے، ان کی مجبوری ہے پیپلز پارٹی. اگر وہ پیپلز پارٹی میں بیٹھ کر اگر کراچی کے لیے کوئی مفاد کر رہے ہیں، ہمیں وہ عزیز ہیں. اور جماعت اسلامی کے جو لوگ ہیں وہ ہمارے بڑے بھائی ہیں، ہم ان کی عزت کرتے ہیں، چاہے وہ اپنے آپ کو مہاجر کہیں نہ کہیں. کراچی والا بنیے، کراچی والا. اس کراچی کو بچانے کی کوشش کرنی ہے. جیے کراچی کہنا ہے، جیے کراچی، جیے کراچی. اس لیے کہ ہم سب فرزندان زمین ہیں، ہم فرزندان پاکستان ہیں، ہم فرزندان متروکہ سندھ ہیں بحیثیت مہاجر. ہمیں اس کراچی کو بچانا ہے، جو کراچی جو متروکہ سندھ کا حصہ ہے. جیے کراچی کرنا ہے انشاءاللہ. تو میرا یہ پیغام ہے. اگر کوئی یہ پیغام منوان مصطفیٰ کمال صاحب، نعیم الرحمان صاحب، آفاق احمد صاحب، شاہی سید صاحب اور پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے اس تک پہنچا سکے. خدا حافظ.